बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 39 अमवात, तादाद 873 हो गई। 40,151 मरीज। सिंध में 267, पंजाब में 252, खैबर पख्तूनख्वा में 305, बलूचिस्तान में 36, गिलगित बल्तिस्तान में 4, आजाद कश्मीर में 1 और इस्लामाबाद में 7 मरीजों का इंतकाल। पाकिस्तान में आलमी वबा करार दिए जाने वाले कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 40,151 हो गई है। मुल्क में कोरोना वायरस के सबब 873 अफराद भी जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 11,341 अफराद ने अपने यकीन, मजबूत कुव्वत इरादी और ताकतवर मदाफती निज़ाम की बदौलत मोहलिक वबा को शिकस्त दी है। सुबह पंजाब में कुल 14,584 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि सिंध में रजिस्टर्ड केसेस की तादाद 15,590 है। कोरोना के सूबा खैबर पख्तूनख्वा में 5,847, बलूचिस्तान में 2,544, आजाद कश्मीर में 112 और गिलगित बल्तिस्तान में 527 केसेस रजिस्टर्ड हो चुके हैं, जबकि इस्लामाबाद में कोरोना मुतासरीन की तादाद 947 तक जा पहुंची है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से फराहम करदा आदादोशुमार के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा 305 अमवात हुई है, जबकि सिंध में 267, पंजाब में 252, बलूचिस्तान में 36, इस्लामाबाद में 7 और गिलगित बल्तिस्तान में 4 अफराद ने दारे फानी से कूच किया। दुनिया हुई बेबस, कोरोना हुआ बेकाबू। अमवात हो गई 3,13,000। मरीजों की तादाद 47,20,000 तक जा पहुंची। अमेरिका में 90,113, बरतानिया में 34,466, इटली में 31,763, स्पेन में 27,563, फ्रांस में 27,625 अमवात। कोरोना से दुनिया में हलाकतों की तादाद 3,11,000 से तजावुज कर गई। आलमी सतह पर कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 47,20,000 से जायद हो गई है। अब तक 18,11,000 से जायद अफराद कोरोना को शिकस्त भी दे चुके हैं। अमेरिका में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 15,07,000 से बढ़ गई है, जबकि 90,000 से जायद अमवात रिकॉर्ड की जा चुकी हैं। स्पेन में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 2,76,000 से जायद हो गई है। स्पेन में जाँ बहक होने वालों की कुल तादाद 27,500 से बढ़ गई है। इटली में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 2,24,000 से जायद हो गई है, जबकि जाँ बहक होने वालों की कुल तादाद 31,700 से जायद है। बरतानिया में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद 2,40,000 से जायद हो गई है। आदादोशुमार के मुताबिक बरतानिया में 34,400 से जायद अफराद ने दाई अजल को लब्बैक कहा है। फ्रांस में 1,79,000 से जायद अफराद अब तक कोरोना वायरस से मुतासिर हो चुके हैं। आदादोशुमार के मुताबिक जाँ बहक होने वालों की कुल तादाद 27,600 से बढ़ गई है। कोरोना वायरस अज खुद नोटिस केस की सुमात कल होगी। सुप्रीम कोर्ट ने सुमात के लिए नया बेंच तश्कील दे दिया। नए बेंच की सरबराही चीफ जस्टिस गुलजार अहमद करेंगे, जबकि जस्टिस मुशीर आलम, जस्टिस सरदार तारिक मसूद बेंच का हिस्सा बन गए। जस्टिस मजहर आलम खान, जस्टिस काजी अमीन बदस्तूर बेंच का हिस्सा है। जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस सजाद अली शाह की अदम दस्तयाबी पर सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना वायरस अज खुद नोटिस पर समाअत के लिए नया बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस उमर अता बंदियाल लाहौर में केस की समाअत कर रहे हैं, जबकि जस्टिस सजाद अली शाह कराची रजिस्ट्री में केस की समाअत में मसरूफ हैं। अदालत ने केस में अटॉर्नी जनरल, एडवोकेट जनरल, सेक्रेटरी सेहत और चीफ सेक्रेटरीज को नोटिस जारी कर रखे हैं। गुज़िश्ता समाअत में अदालत ने वफाकी और सूबाई हुकूमतों को रिपोर्ट्स पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया था। लाहौर के इलाके नवाब टाउन में नामालूम अफराद ने 10 साला बच्ची को गला दबाकर कत्ल कर दिया। पुलिस ने शवाहिद इकट्ठे करके मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी है। नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मकतूल की शनाख्त मुस्तफा के नाम से हुई है। मकतूल अपने कजन अबू बकर के साथ घर से 100 रुपए लेकर सामान लेने बाहर निकला। ताहम दुकान बंद होने की वजह से अबू बकर तो वापस घर आ गया, जबकि मुस्तफा सामान लेने किसी और दुकान पर चला गया। 3 घंटे तक मुस्तफा के घर वापस न आने पर घर वालों ने उसकी तलाश शुरू की, जिसके बाद उसकी लाश करीब ही मौजूद ज़ेरे तामीर इमारत से मिली।
पुलिस ने लाश को मुर्दाखाने मुंतकिल कर दिया। मकतूल मुस्तफा समसानी गांव जोहर टाउन का रिहायशी था। उसकी 2 बहनें हैं जबकि वालिद बीमार है। पुलिस ने कत्ल से पहले ज्यादती का शुबा जाहिर किया है, ताहम पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हकायक सामने आने का इंतजार है। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। ये वाकया लाहौर में पेश आया है, जहां पर पुलिस ने शुबा जाहिर किया है कि एक बच्चे को ज्यादती के बाद कत्ल किया गया है। पुलिस के मुताबिक मकतूल की शनाख्त मुस्तफा के नाम से हुई है। मकतूल अपने कजन अबू बकर के साथ घर से 100 रुपए लेकर सामान लेने बाहर निकला था। इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा टीवी टुडे शराज निसार। शराज निसार, अफसोसनाक ये वाकया पेश आया है, घर से बाहर गए हैं लेकिन वापस नहीं आ पाए, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, ये 10 साल बच्चा गुलाम मुस्तफा जिसकी लाश मिली है, बहुत ही तशद्दुद लाश है, और जो फोरेंसिक लेबोरेटरी के वहाँ पे माहिरीन गए हैं, उनका इब्तदाई तफ्तीश के बाद उनको शायद वहाँ से मिले, उनका ये कहना है कि बच्चे जो है वो बदफेरी के बाद जो है वो कत्ल किया गया है। उसकी लाश जो है वो पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी गई है और नामालूम अफराद के खिलाफ जो है मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। IG पंजाब डॉक्टर शहर दस्तगीर, जिन्होंने खुद नोटिस लिया है और वजीर आला पंजाब भी नोटिस ले चुके हैं, और उन्होंने CCP लाहौर को जो कहा है कि हमें 24 घंटे के दौरान जो है वो इसकी मुकम्मल रिपोर्ट चाहिए और मुलजिम जो है उनको जैसे भी है उनको ट्रेस किया जाए। वहाँ पे गिरदोनवा में जो है इस वक्त पुलिस की 3 टीमें मौजूद हैं, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ पे कोई ऐसा उनको कैमरों से कोई फुटेज नहीं मिल सकी है। फिलहाल पुलिस तलाश कर रही है और SP CIA जो है उनको भी ये टारगेट दिया गया है कि ये मुलजिम जो है उसको फौरी तौर पर ट्रेस किया जाए। शराज सर, बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। 10 साल बच्चे को अगवा किया गया है और जाति का शुबा भी जाहिर किया जा रहा है। इससे पहले भी कई वाकयात मंजर आम पर आते रहे हैं और उम्मीद की जा रही थी कि अब वाकयात में कमी आएगी, लेकिन मुल्जिमान जो है, मुजरिम है, वो अभी तक इस तरह की कार्रवाइयों से बाज नहीं आते। देखिए, जब आप सजा और जजा के अमल पर जो है वो अमल पैरा नहीं होंगे तो इस तरह के वाकयात तो होते रहेंगे। कसूर में जो है वो 100 बच्चों का केस सामने आया और उसमें पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस इतना ज्यादा था कि सबको पता है कि वहां पे 2-3 MLA और MP जो है वो शामिल हो गए, और जो बंदे पुलिस ने पकड़े जिनको तफ्तीश की जा रही थी उनको छुड़ा लिया गया और वो केस ऐसे दब गया। उसके बाद इतना हाई लेवल पे वो केस गया है, लेकिन किसी ने परवाह नहीं की। वजीर आला पंजाब जिन्होंने स्टार्ट में तो नोटिस लिया था, लेकिन जब देखिए पॉलिटिसाइज जब किया जाएगा हर बात को तो वो ऐसे वाकयात होते रहेंगे। उसके बाद ना वजीर आला पंजाब ने कुछ किया, ना वजीर आजम ने कोई नोटिस लिया। जब ज़ैनब केस हुआ तो उसके बाद मीडिया अगर उसको हाईलाइट ना करता तो शायद वो भी मुल्ज़िम ना पकड़ा जाता। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शराज निसार, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। ये अफसोसनाक वाकया लाहौर में पेश आया है, जहां पर 10 साल बच्चे को कत्ल कर दिया गया है, जिस पर वजीर आला पंजाब और IG पंजाब की जानिब से नोटिस लिया गया है। अहम खबर शामिल करेंगे। चन्योट में हुकूमती MPA के स्पोर्टर के भट्टे पर इंतजामिया को कार्रवाई करना भारी पड़ गया। MPA सलीम बीबी ने अपने गार्ड्स की मदद से सरकारी गाड़ी से गिरफ्तार किए गए तमाम अफराद छुड़वा लिए। असिस्टेंट कमिश्नर भवाना ने चक 240 में ईंटों के भट्टे पर छापा मारा और भट्टे के मालिकान समेत 2 अफराद को गिरफ्तार किया था। सलीम बीबी भवाना से PTI की MPA और MNA गुलाम बीबी की वालिदा हैं। आपको बताएं कि चन्योट में हुकूमती MPA के सपोर्टर्स के भट्टे पर इंतजामिया को कार्रवाई करना भारी पड़ गया। MPA सलीम बीबी ने अपने गार्ड्स की मदद से सरकारी गाड़ी से गिरफ्तार किए गए तमाम अफराद छुड़वा लिए हैं। असिस्टेंट कमिश्नर भवाना ने चक 240 में ईंटों के भट्टों पर छापा मारकर भट्टे के मालिक समेत 2 अफराद को गिरफ्तार किया था। सलीम बीबी भवाना से PTI की MPA और MNA गुलाम बीबी की वालिदा हैं। इस पर बात करने के लिए चन्योट से हमारे साथ मौजूद हैं नासिर चौधरी। नासिर चौधरी, असर और रसूख इस्तेमाल किया गया है और मुल्जिमान को छुड़वा लिया गया है, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, बेटी MNA गुलाम बीबी बरवाना और MPA उसकी मां जो सलीम बीबी PP 96 से तल्लक रखती है, उसने असिस्टेंट कमिश्नर भवाना को कहा कि भट्टा मालिक इरफान सगल को रिहा कर दे, लेकिन असिस्टेंट कमिश्नर ने उसकी सिफारिश ना मानी तो MPA सलीम बीबी गुस्से में आ गई। उसने साबिक नाजिम मोहम्मद अली शाह गिलानी और अपने गन मैनों को
डाला देकर भेजा तो उसने आकर अड्डा रामवाना पर डाला असिस्टेंट कमिश्नर के आगे लगा दिया। उसको कत्ल और संगीन नतज की धमकियां देते हुए आदमियों को छुड़वा लिया। और जब आदमियों को लेकर फरार हुए तो असिस्टेंट कमिश्नर थाना लगराना पहुंच गए। उसने मुकदमे के लिए अपनी दरखास्त दी तो उन मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुका है और उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया नासिर चौधरी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। असर और रसूख इस्तेमाल किया गया और भट्टे के मालिक समेत 2 अफराद जिन्हें गिरफ्तार किया गया था उन्हें छुड़वा लिया गया है। कुछ दीगर खबरें शामिल करते हैं। मुल्की फजाई ऑपरेशन की बहाली के बाद अंदरून मुल्क मुसाफिरों को लोड कम होने की वजह से जायद किरायों का सामना करना पड़ रहा है। कौमी और निजी एयरलाइन की जानिब से किरायों में फी टिकट 10,000 रुपए का इजाफा कर दिया गया है। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, पेशावर के लिए 2 तरफा टिकट 50 से 55,000 रुपए में फरोख्त हो रही है। मौजूदा सूरत हाल में अंदरूनी मुल्क परवाजों पर समाजी फासलों को मद्देनजर रखते हुए 40% मुसाफिरों का लोड कम किया गया है और एयरक्राफ्ट की गुंजाइश से आधे मुसाफिरों को परवाजों में बिठाया जा रहा है। मुसाफिरों की गुंजाइश की वजह से सफर करने वाले नए मुसाफिरों को इजाफी किरायों का सामना करना पड़ेगा। 16 मई से 5 खुसूसी एयरपोर्ट्स पर अंदरून मुल्क मुसाफिरों को हफ्ते में 4 रोज सफरी सहूलियात फराहम की जाएंगी। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर और कोयटा के लिए मुसाफिरों और फजाई मेजबानों को जारी SOPs पर अमल दरामद करने की हदायत की गई है। पाकिस्तान में कोरोना टेस्ट की सलाहियत 27 गुना बढ़ गई। असद उमर कहते हैं टेस्ट सलाहियत में मजीद इजाफे के लिए तमाम तर सलाहियतें बरूए कार ला रहे हैं। विफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर की सरबराही में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का इजलास हुआ। कोरोना वायरस की ताजा तरीन सूरत हाल और इस हवाले से हुकूमती इकदामात का जायजा लिया गया। NCOC ने टेस्ट की सलाहियत में 27 गुना इजाफे पर इत्मीनान का इजहार करते हुए टेस्ट सलाहियत में मजीद इजाफे के लिए तमाम तर सलाहियतें बरूए कार लाने की हदायत दी। विफाकी वजीर असद उमर ने कहा कि मतलूबा स्टॉक मौजूद है, अब हमें तजर्बाकार ह्यूमन रिसोर्सेज की तादाद बढ़ाने की जरूरत है ताकि मुस्तकबिल में इस वबा के बढ़ने के चैलेंज का बेहतर तरीके से मुकाबला किया जा सके। इजलास को बताया गया कि मार्च के अवाइल में कोरोना वायरस की तशखीस के लिए सिर्फ 2 लेबोरेटरियां थीं। अब तक मुल्क भर में आलमी मयार के मुताबिक कोरोना को टेस्ट के लिए 27 लेबोरेटरियां 70 लेबोरेटरियां कायम की जा चुकी हैं। हुकूमत काबिल कलील मुद्दत में पैसे पीसे हुए और मरहूम तबकात तक एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम के जरिए माली इमदाद घरों की दहलीज तक पहुंचाने में कामयाब हुई है। वज़ीर आज़म हाउस के 4 मुलाजमीन में कोरोना वायरस की तशखीस, 4 मुलाजमीन को करंतना कर दिया गया। वज़ीर आज़म हाउस में एहतियाती इक़दाम शुरू, SOPs पर अमल दरामद किया जाने लगा। वज़ीर आज़म हाउस में काम करने वाले 4 अफराद का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया, जिसके बाद उन अफराद को करंतना कर दिया गया है। वज़ीर आज़म हाउस के अमले के कोरोना टेस्ट किए गए 4 स्टाफ मेंबर्स का टेस्ट मस्बत आ गया। तमाम एहतियाती इक़दाम शुरू कर दिए गए हैं, जबकि SOPs पर भी अमल किया जा रहा है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। पंजाब में इंटरसिटी, इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट और ऑनलाइन टैक्सी सर्विस खोलने की इजाजत दे दी गई। किरायों में भी 20% कमी का ऐलान कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में कोरोना की रोकथाम के लिए किए जाने वाले हुकूमती इक़दामात का जायजा लिया गया। अस्पतालों में ज़ेर इलाज मरीजों को फराहम की जाने वाली सहूलतों पर भी गौर किया गया। लॉकडाउन में नरमी के बाद बाजारों और मार्केट्स में SOPs पर अमल दरामद के हवाले से इक़दामात का जायजा लिया गया। फैसला किया गया कि इंटरसिटी, इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्ट और ऑनलाइन टैक्सी सर्विस बहाल कर दी जाए, जबकि किराए में भी 20% कमी कर दी गई है। इजलास में बड़े शॉपिंग मॉल्स को भी SOPs के तहत खोलने का फैसला किया गया है। पावर लूम्स भी काम शुरू कर देंगी। अपने बयान में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि पेट्रोलियम कीमतों में कमी का फायदा आम आदमी को मिलेगा। इक्तिसादी राबता कमेटी ने मजदूर रिलीफ पैकेज के तरीकाकार की मंजूरी दे दी है। रकूम आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और 4 सूबों के मुस्तहिकीन में तकसीम की जाएगी। मुशीर खजाना हफीज शेख की ज़ेर सदारत इक्तिसादी राबता कमेटी का इजलास हुआ। मजदूर रिलीफ पैकेज के तरीकाकार की मंजूरी दी गई।
اجلاس میں طے پایا کہ مزدوروں کی رجسٹریشن صرف احساس مزدور پورٹل کے ذریعے کی جائے گی اور مزدوروں کو احساس لیبر کیٹیگری 4 کے تحت رجسٹرڈ کیا جائے گا۔ مزدور کیٹیگری 4 کی کوالیفیکیشن کیٹیگری 3 کے ذریعے چیک کی جائے گی۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے کرونا وائرس سے متاثرہ مزدوروں کو 12,000 روپے فراہم کرنے کی منظوری بھی دی۔ رقوم آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور 4 صوبوں کے مستحقین میں تقسیم کی جائے گی۔ چین سے ایک اور طیارہ 20 ٹن طبی سامان لے کر پاکستان پہنچ گیا۔ اسلام آباد پہنچنے والے جہاز میں 99 وینٹیلیٹرز بھی موجود ہیں۔ ترجمان NDMA کے مطابق بیجنگ سے اسلام آباد سامان ایئر لفٹ کرنے والا یہ 8واں جہاز ہے۔ اس سے قبل مرحلہ وار امدادی سامان ملک کے مختلف شہروں میں چین سے لایا جا چکا ہے۔ رواں ماہ 10 مئی کو چین سے ایک اور طیارہ 17 ٹن طبی آلات اور حفاظتی سامان لے کر پاکستان پہنچا تھا۔ PIA کے طیارے میں 24 ایکس رے مشین، ان کے پارٹس بھی شامل تھے، جبکہ سامان میں ٹیسٹنگ کے لیے 3,71,000 TMA بھی لائے گئے۔ عالمی ادارہ صحت نے خبردار کیا ہے کہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے گلیوں میں جراثیم کچھ اسپرے انسانی جانوں کے لیے خطرناک ہے۔ گلیوں میں جراثیم کچھ اسپرے کرنے سے کرونا وائرس کا خاتمہ نہیں ہوتا۔ عالمی ادارہ صحت کے سربراہ کا کہنا تھا کہ گلیوں یا بازاروں میں جراثیم کچھ اسپرے کرونا کے خاتمے میں مؤثر ثابت نہیں ہوتا، کیونکہ وہ گرد اور مٹی کی وجہ سے غیر مؤثر ہو جاتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جراثیم کچھ اسپرے کسی کے لیے بھی جسمانی اور نفسیاتی طور پر نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ انسانوں پر کلورین یا دیگر کیمیکل کے چھڑکاؤ سے آنکھ یا جلد متاثر ہو سکتی ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق کسی بھی حال میں انسانوں پر جراثیم کش دوا کا اسپرے نہیں کرنا چاہیے، البتہ بند جگہوں پر جراثیم کش دوا کسی کپڑے پر لگا کر استعمال کی جانی چاہیے۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ۔ اعلان، وفاقی ادارے 22 مئی سے 27 مئی تک بند رہیں گے۔ پنجاب میں 7 چھٹیوں کا اعلان، پنجاب کے ملازمین 25 مئی سے 31 مئی تک چھٹیاں منائیں گے۔ پنجاب حکومت نے سرکاری ملازمین کو عید کے لیے 1 ہفتے کی تعطیلات دینے کا فیصلہ کر لیا۔ 25 مئی سے 31 مئی تک چھٹیاں ہوں گی۔ وفاقی حکومت نے عید الفطر پر 6 چھٹیوں کا اعلان کر دیا۔ وفاقی ملازمین 22 سے 27 مئی تک چھٹیوں پر ہوں گے۔ چھٹیاں جمعۃ المبارک سے شروع ہوں گی اور بدھ تک جاری رہیں گی۔ وفاقی وزارت داخلہ نے چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ سرکاری دفاتر 6 روز کے لیے بند رہیں گے۔ وفاقی سیکرٹری داخلہ اعظم سلیمان کے مطابق کمیونٹی مارکیٹیں اور شاپس بند رہیں گی۔ تمام بزنس، مارکیٹس، پبلک مقامات چھٹیوں میں بند رہیں گے۔ اسلام آباد DCO حمزہ شفقت نے آفس میں تحریک انصاف ٹائیگر فورس کے نوجوانوں کے لیے تربیتی ورکشاپ کا اہتمام کیا۔ اخلاقی اقدار کا خیال رکھتے ہوئے کورونا سے بچاؤ کے لیے فورس اپنا کردار ادا کرے گی۔ مزید جانتے ہیں رانا کامران کی اس رپورٹ میں۔ DCO آفس اسلام آباد میں ٹائیگر فورس کے نوجوانوں کے لیے DCO حمزہ شفقات نے خصوصی تربیتی ورکشاپ کا اہتمام کیا، جس میں 30 سے زائد یونین کونسل سے نوجوانوں نے شرکت کی۔ کورونا سے بچاؤ کے لیے رضاکار معاشرہ میں مثبت کردار کے ساتھ بہتری کی کوشش کریں گے۔ فورس کے نوجوان ہر کسی کے ساتھ ادب اور احترام سے بات کرنے کے پابند ہوں گے اور ایک گائیڈر کی صورت میں لوگوں کو آگاہی دیں گے۔ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ بھی تعاون اور دوستی کا ماحول پیدا کریں گے، جبکہ تربیت حاصل کرنے والے نوجوان بھی رضاکارانہ طور پر ملک و قوم کی خدمت کے جذبہ سے سرشار دکھائی دیے۔ رضاکارانہ طور پہ عمران خان کے ساتھ چل رہے ہیں اور انشاءاللہ ایک ثواب کی نیت سے بھی یہ کام کر رہے ہیں۔ ہم ڈیفرنٹ علاقوں میں ہم نے بائکرز کو لے کے جانا ہے اور وہ اناؤنسمنٹ کریں گے سوشل ڈسٹینس کے بارے میں۔ ٹائیگر فورس کا کام یہ ہے کہ انتہائی احترام، ادب اور خدمت، عبادت، یہ 3-4 چیزیں کنکلوڈ کر کے آپ اس کو کریں گے۔ یہ ایک عبادت ہے، اویئرنیس جو کیمپین ہوتی ہے بیسکلی یہ عبادت ہے ان سچ ٹائمز۔ ہم بہت گریٹفل ہیں کہ DC آفس ہمارے ساتھ کوآپریشن کر رہا ہے۔ جو وبا اس ملک پہ آئی ہے یہ چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی خطرناک وبا ہے۔ موٹر سائیکل سوار ٹائیگر فورس کے نوجوان اسپیکر کی مدد سے احتیاطی تدابیر پر آمد درآمد کے لیے گاہی مہم چلائیں گے۔ DCO حمزہ شفقات کا کہنا تھا کہ لوگوں کی بہتری کے لیے ان کو اندر سے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں یہ کام طاقت نہیں بلکہ محبت سے کرنا ہے۔ کیمرہ مین بشر کے ساتھ رانا کامران، TV ٹوڈے، اسلام آباد۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہیں۔ MQM پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے سندھ کرونا ریلیف آرڈیننس کو مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں شہر کا فیصلہ میر کریں گے، وزیر اعلیٰ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔
تاجروں کے وفد نے MQM پاکستان کے رہنماؤں سے ملاقات کی. تاجروں نے مسائل سے آگاہ کیا. MQM قیادت کے تاجروں کے مسائل کابینہ میں اٹھانے کی یقین دہانی کرائی. ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ سندھ ریلیف آرڈیننس کو مسترد کرتے ہیں. شہر کا فیصلہ میئر کریں گے. مراد علی شاہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں. خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت نے کراچی کو ذاتی کمائی کا ذریعہ سمجھ لیا ہے. مشکل دور میں بھی صوبائی حکومت نے کرپشن کا منہ کھول رکھا ہے. کراچی نہیں چلے گا تو ملک کیسے چلے گا؟ افسوسناک خبر شامل کریں گے. لاہور کے علاقے سمر آباد میں فائرنگ سے 25 سالہ یاسر جاں بحق ہو گیا. پولیس نے FIR مقتول کے بھائی کی مدعیت میں درج کر لی، جس کے مطابق وہ اپنے بہنوئی اور اپنے بھائی یاسر کو ملنے کیبل کے آفس پہنچا، جہاں عبدالرحمان اپنے ساتھیوں سمیت پہنچ گیا اور دھمکیاں دینا شروع کر دیں کہ کیبل نہیں چلانے دیں گے، جس سے یاسر موقع پر جاں بحق ہو گیا. افسوسناک خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. لاہور کے علاقے سمر آباد میں فائرنگ سے 25 سالہ یاسر جاں بحق ہو گیا. پولیس نے FIR مقتول کے بھائی کی مدعیت میں درج کر لی ہے، جس کے مطابق وہ اپنے بہنوئی اور اپنے بھائی یاسر کو ملنے کیبل کے آفس پہنچا، جہاں عبدالرحمان اپنے ساتھیوں سمیت پہنچ گیا اور دھمکیاں دینے کے بعد فائرنگ شروع کر دی اور کہا کہ کیبل نہیں چلانے دیں گے. آپ کو بتائیں کہ یہ فائرنگ کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، جس میں ایک شخص جان سے گیا ہے. لاہور کے علاقے سمر آباد میں فائرنگ سے 25 سالہ یاسر جاں بحق ہو گیا. پولیس نے FIR مقتول کے بھائی کی مدعیت میں درج کر لی ہے، جس کے مطابق وہ اپنے بہنوئی اور بھائی یاسر کو ملنے کیبل کے آفس پہنچا، جہاں عبدالرحمان اپنے ساتھیوں سمیت پہنچ گیا. اس پر بات کرنے کے لیے لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندہ TV ٹوڈے شہراز نثار. شہراز نثار، اس واقعے سے متعلق کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس؟ جی، یہ کیبل کے تنازع پہ جو مرڈر ہوا ہے اور یاسر جو 25 سالہ یاسر ہے، اس کو گولیاں مار کر موقع پر ہی قتل کر دیا گیا ہے. پولیس نے اس وقت جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا ہے. یاسر کو سینے میں فائر مارے گئے ہیں اور پولیس جو ہے وہ ملزمان کی گرفتاری کی چھاپے مار رہی ہے، لیکن تاحال کوئی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا. یاسر کی لاش جو ہے وہ پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی گئی ہے. یہ کافی عرصے سے پچھلے کے 5-6 ماہ سے ان کا تنازع چل رہا تھا. کیبل تار جو ہے وہ اس کی وجہ سے جو ہے وہ ان کا پہلے بھی جو 2 بار فائرنگ ہو چکی ہے، لیکن اگر پولیس بر وقت کوئی کارروائی کرتی اور ان کو بیٹھ کے 2 درخواستیں بھی تھانے میں جا چکی تھی، لیکن یہ ایسا نہیں کیا گیا. اور فائرنگ جو ہے وہ تو عام ہے. اس کیبل کے بارے میں لاہور میں جو ہے وہ فائرنگ کا بالکل روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ 2 سے 3 مقامات پر فائرنگ ہوتی ہے کیبل کے تنازع پہ. تو یہاں بھی ایسا ہوا ہے، 2 درخواستیں تھانے میں موجود تھی. اگر بر وقت دونوں پارٹیوں کو بلوا کر ان کی بات سن لی جاتی تو شاید یہ واقعہ نہ ہوتا. یہ لواحقین کا یہی کہنا ہے کہ انہوں نے DAG تک بھی جو ہے وہ درخواست دی، لیکن ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے یہ قتل ہوا ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ شہراز نثار، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. کیبل کے تنازع پر یہ قتل ہوا ہے. 5-6 ماہ سے تنازع چل رہا تھا. اگر پولیس بر وقت کارروائی کرتی تو شاید یہ واقعہ پیش نہ آتا. بہاولپور میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ CTD سے مبینہ مقابلے میں کالعدم تنظیم داعش کے 4 دہشت گرد ہلاک جبکہ 3 فرار ہو گئے. دہشت گردوں سے دھماکہ خیز مواد اور جدید اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا. CTD کے ترجمان کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف کارروائی بہاولپور میں اعظم چوک کے قریب ذخیرہ جنگل میں کی گئی. فائرنگ کے تبادلے میں 4 دہشت گرد ہلاک جبکہ 3 فرار ہو گئے. مقابلے میں ہلاک دہشت گردوں کی شناخت امان اللہ، عبدالجبار، رحمان علی اور علیم کے ناموں سے کی گئی ہے، جن کا تعلق کالعدم تنظیم داعش سے بتایا گیا ہے. ملزمان سے دستی بم، SMG رائفل اور جدید اسلحہ برآمد ہوا ہے، جبکہ دہشت گرد بہاولپور میں اقلیتی عبادت گاہوں کو نشانہ بنانا چاہتے تھے. سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں اہلیان ریاض کی جانب سے تعزیتی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں جمعیت علماء اسلام ریاض کے جنرل سیکرٹری اطلاعات قاری محمد قاسم مرحوم کی شہادت پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا گیا. سعودی عرب اہلیان ریاض کی آن لائن کانفرنس میں سیاسی و سماجی، ادبی اور دیگر شعبوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی. جمعیت علماء اسلام ریاض کے مولانا اسد اللہ اور جنرل سیکرٹری حاجی ممتاز خان کا کہنا تھا کہ قاری محمد قاسم محمدی کو پاکستان کے شہر مردان میں نماز تراویح کے دوران شہید کیا گیا. قاتلوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ہماری حکومت سے درخواست ہے کہ مجرموں کو جلد سے جلد سزا ملنی چاہیے. آن لائن کانفرنس سے رانا خالد، اکرم خان،
احسان عباسی, قاضی اسحاق میمن, زاہد لطیف, محمد خالد رانا, شعیب صدیقی, اصغر قریشی, مرزا منیر بیگ, اقبال داؤد اور دیگر نے قاری محمد قاسم کے قتل پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے. شرکا نے کہا کہ قاری محمد قاسم عرصہ دراز سے جمعیت علماء اسلام کے سرگرم رکن کے طور پر کام کر رہے تھے اور سیکرٹری اطلاعات کے عہدے پر فائز تھے, جو اپنی سرگرمیوں کو بڑی دلجمی اور تندوہی کے ساتھ انجام دے رہے تھے. وزیر اطلاعات و نشریات شبلی فراز نے کہا ہے کہ شہباز شریف اجلاس بلا کر خود نہیں آئے. توقع تھی پارلیمنٹ میں تقاریر ہوں گی, رہنمائی ملے گی. اپوزیشن نے اسمبلی میں وہی کچھ کہا جو پریس کانفرنس میں کہتے تھے. شبلی فراز نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا, کیا قومی اداروں کو طاقتور بنانا, احتساب کے عمل کو آگے بڑھانا نااہلی ہے؟ پاکستان کو معاشی طور پر ہر کئی چیلنجز کا سامنا ہے. معاشی چیلنجز کے باوجود وزیر اعظم نے پیکج کا اعلان کیا. پیکج کا مقصد غریبوں کی مدد کرنا ہے, جس میں کہ پاکستان مسلم لیگ نون سر فہرست ہے کہ انہوں نے پارلیمنٹ کا اجلاس بلوایا. ہم بھی خوش تھے کہ جب پارلیمنٹ میں تقاریر ہوں گی اپوزیشن کی طرف سے, گو کہ NCOC میں ان کی نمائندگی بھی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کی کوئی کسی پروونس میں حکومت نہیں ہے, لیکن جو پیپلز پارٹی کی حکومت تھی بلوچستان میں, ان سب کو آن بورڈ لیا ہوا تھا. ایک PMLN نون تھی جو کہ چونکہ کسی میں عوام نے ان کو اس دفعہ یہ موقع نہیں دیا, تو وہ اس پلیٹ فارم سے شاید موجود نہیں تھے. تو ہم نے کہا کہ ان کو ایک چانس دیا جائے کہ یہ بھی آ کے ہم سے شیئر کریں کہ پلان کی بات کرتے ہیں, اسٹریٹجی کی بات کرتے ہیں, تو آ کے ہم سے شیئر کریں, ہمیں تجاویز دیں. لیکن ہوا کیا, سب سے پہلے تو وہ لوگ جنہوں نے اجلاس بلایا تھا, یعنی کہ لیڈر آف دا اپوزیشن شہباز شریف, وہ غیر موجود تھے, غیر حاضر تھے, اور تقاریر وہی ہوئی جو کہ پریس کانفرنسز کی جاتی ہیں, وہی ان کو دہرایا گیا پارلیمنٹ کی فلور پہ. یہ شہباز شریف کا اس اجلاس میں شرکت نہ کرنا اسی بات کی خمازی ہے کہ جو یہ ایلیٹ مائنڈ سیٹ ہے وہ برسر پیکار ہے. وہ نہیں سمجھتے تھے کہ ان کی صحت ان کو اجازت دیتی ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں آ کر اپنے آپ کو کسی خطرے میں ڈالیں. باقی پاکستان مسلم لیگ نون یا باقی پارلیمنٹیرینز کی لائف اہم نہیں ہے. ان کی اپنی پارٹی کے کئی ایسے MNAs اور سینیٹرز ہیں جو کہ میں جانتا ہوں کہ جو خود کافی سیریس بیمار ہیں, باوجود اس کے وہ آئے. یہ شو کرتا ہے اس پارٹی کا کلچر جو کہ اپنے لیے تو کچھ اور اپنی پارٹی اور. دوسری جانب وزیر اعظم کے معاملے خصوصی براہ احتساب شہزاد اکبر کا کہنا ہے کہ شہباز شریف کو ملنے والی ککس بیک کی منی ٹریل مل گئی ہے. سوال وہیں کے وہیں ہیں, اپوزیشن لیڈر جواب دیں ورنہ ریفرنس دائر ہونے والا ہے. عید کے بعد جواب دینا پڑے گا. اسلام آباد میں شہزاد اکبر نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف اس وقت قرنطینہ در قرنطینہ میں چلے گئے ہیں, پہلے ہی وہ آئسولیشن میں تھے. پاکستان کی کوششوں کو عالمی ادارہ صحت بھی سراہتا ہے, لیکن اس کے باوجود توجہ ہٹانے کے لیے حکمت عملی ناکام ہو چکی ہے. شہزاد اکبر نے کہا کہ شہباز شریف جن فرشتوں کو اپنی چند بھینسوں کا قیمتی اور نایاب دودھ فروخت کرتے تھے, وہ فرشتے منظر عام پر آ چکے ہیں. اصل درد تو ان فرشتوں کا سامنے آنا ہے. نون لیگی صدر بتائیں مسرور انور, شعیب قمر اور فضل داد عباسی کون ہیں. نیب سے روزانہ سوات کرنے, شہباز شریف کا نام ECL میں ڈالنے کی اپیل کرتے ہیں. مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب نے معاملے خصوصی احتساب شہزاد اکبر کی پریس کانفرنس کو الزامات کی سرکس قرار دے دیا. مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں وزیر اعلیٰ کے طور پر کروڑوں روپے کا قانونی استحقاق چھوڑنے والے شہباز شریف پر 49 لاکھ کا الزام. کوئی شرم کوئی حیا ہوتی ہے. اربوں کی بچت کرنے والے شہباز شریف پر 49 لاکھ کا الزام احتساب کے جنازے کی فاتحہ ہے. اربوں خربوں کے الزامات لگانے والے اب 49 لاکھ کے الزامات تک آ پہنچے ہیں.
لیکن ترجمان کا کہنا تھا کہ IMF جانے پر تو وزیر اعظم عمران خان نے خودکشی نہیں کی، لیکن عمران صاحب 49 لاکھ کے الزام پر خودکشی کر لیں، کیونکہ ان کا کرپشن کا جھوٹا بیانیہ اب نہیں بک رہا۔ احتساب کے ٹھیکیداروں کو 4 چیلنج دیے تھے جن کا ابھی تک جواب نہیں دیا گیا۔ مسلم لیگ نون نے شہباز شریف پر الزامات کو من گھڑت قرار دے دیا۔ عطا تارڑ کہتے ہیں نیب سماعت میں جو ہوا اس سے توجہ ہٹانے کے لیے بحثوں کی کہانی گڑی گئی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف نے کبھی تنخواہ نہیں لی اور ان کی تنخواہ فلاحی اداروں کو جاتی تھی۔ شہباز شریف 8 کروڑ سے زائد انکم ٹیکس ادا کرتے ہیں۔ آشانہ کیس کا جو حشر ہوا وہ پوری قوم نے دیکھا۔ حکمران چینی چور، فورن فنڈنگ، مالم جبا کیس کی فکر کریں، عدالت جائیں، کاغذ لہرانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ رانا مشہود نے کہا کہ شہباز شریف اور شریف فیملی کے تمام اثاثے ڈکلیئرڈ ہیں، شریف خاندان سے انتقام لیا جا رہا ہے۔ شہباز شریف نے پنجاب کے عوام کی دن رات محنت کی اور ریکارڈ قائم کیے۔ نااہل اپنا کام کرنے کے بجائے شہباز شریف پر الزام لگاتے ہیں۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کہتے ہیں عید کے بعد نیب جھاڑو پھیر دے گا، اپوزیشن اور حکومت دونوں طرف سے گرفتاریاں ہوں گی۔ شہباز شریف اپنا سافٹ بدلے تو ہی بچ سکتا ہے۔ لاک ڈاؤن شہباز شریف کے لیے لاک اپ کا پروگرام ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا عمران خان کی کوئی اپوزیشن نہیں ہے، اپوزیشن میڈیا کھیل رہی ہے۔ نیب قانون میں ترمیم پر سپورٹ نہیں کروں گا۔ شیخ رشید کی جانب سے کہا گیا ہے کہ عید کے بعد نیب جھاڑو پھیرے گا، اپوزیشن ہو یا حکومت، نیب دونوں طرف سے گرفتاریاں کرے گا۔ شیخ رشید کی جانب سے یہ واضح طور پر کہا گیا ہے، ان کی جانب سے شہباز شریف پر بھی تنقید کی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ شہباز شریف نے لاک ڈاؤن میں خود کو لاک اپ کر لیا ہے۔ شہباز شریف تبھی بچ سکتے ہیں جب وہ اپنا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کریں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔